أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جہاں نماز پڑھو اس جگہ تھوڑی دیر بیٹھ جاؤ تاکہ بدن کے تمام حصوں میں سکون پیدا ہو جائے پھر نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ اس طرح کہ یہ خیال کرو کہ کعبہ تمہارے سامنے پل صراط تمہارے پاؤں کے نیچے جنت تمہارے سیدھے ہاتھ کی طرف جہنم تمہاری الٹی طرف اور موت کا فرشتہ تمہارے پیچھے کھڑا ہے اور سمجھو کہ یہ تمہاری آخری نماز ہے فضول خیالات سے نجات ملے گی اللہ نیکی کی بات پھیلانے والے کو جزائے خیر عطا فرمائے آمین